مخالفة كان تصوير الجايبة. Thank you.
تمام آئی اولے دو کی دولا دارو ہم مالا تمام آئی اولے دولا دارو او بھائی کی باتاں نام جو دراج رائی ہم مالی بھائی کی لتاں نام آئی Thank you.
دي ما تجاوب حتى قبول سے فتو چھٹ واپس دے گو لیکن شدل وجہ وے ان سے مثال موسم سے خان تھے Thank you.
نواب اللہ خان ایڈمنسٹریٹر صاحب جناب غنی محمد صاحب جناب قضون صاحب شعیب سلطان صاحب وجاہت حسن صاحب چیئرمین ضلع کونسل سعید مدد شاہ صاحب اور جتنے یہاں ہمارے ہاں پولیٹیکل ایجنٹ اپنے پولیٹیکل ایجنٹ میں ڈپٹی کمشنر صاحب یادیں تازہ کرنی پڑتی ہے ذرا ایک دو پرائیویٹ باتیں بھی بیچ میں آنی چاہیے اور اپنے آنند صاحب کنزرویٹر اپنے کنزرویٹر صاحب اور جتنے یہاں پہ تشریف لے آئے ہیں ان سب کی خدمت میں بعد السلام آپ نے جو زحمت اٹھا کے اپنی مصروفیات کو بالائے طاق رکھ کے یہاں تشریف لا کے جو عزت افزائی فرمائی ہے اور اپنے قدوم میمنت نزول سے اس سرزمین کو جو نوازا ہے اس کے جناب والا یہاں آپ کو زحمت دینے کا جس کا پس منظر بھی ہے فلسفہ ایک تو جب سکون میں کالجوں میں ہم تھے تو حضرت اقبال رحمت اللہ علیہ کا وہ شاہین ہم ہمیشہ پڑھتے تھے تو ان کا شاہین ہمیشہ چٹانوں میں بھی زیادہ رہتا ہے بہ نسبت ایوانوں کے آپ کو آپ سب کو اقبال کا شاہین صفت حضرات کے جو آپ حضرات ہیں چونکہ آپ کو کوہستان بھی ذرا دکھائیں چٹانیں بھی دکھائیں ایک تو یہ غرض تھی دوسری بات یہ کہ دو چیزیں مستقبل میں ان کا وجود خطرے میں پڑا ہے ایک تو وائلڈ لائف ہے جو کلاشنکوف کلچر اور اس کے علاوہ جتنی سڑکیں اور اپروچز نزدیک ہو گئی ہیں اس سے فطرت کا یہ پرامن ماحول ڈسٹرب ہوا ہے متاثر ہوا ہے اور جنگلی حیات جو ہے انسانیت کے نام پہ بھیک مانگ رہی ہے کہ ہمیں بچاؤ تو میں ارباب حل وقت خاص کر بڑھ کے عوام کا اس کے بعد تمام ارباب حل وقت کو میں نے دعوت دیا ہے کہ اس جنگلی حیات کو زندہ رہنے کا حق دے کر اس کی ذرا نسل کشی میں ہم ہاتھ بٹائیں تاکہ ہمارے علاقے کی یہ جو سرمایہ ہے یہ مستقبل قریب میں ختم نہ ہو جائے عاشقی سی یہاں کی خوبصورتی کا ذکر کیا تھا اور ایک ایسا نقشہ کھینچا تھا کہ میرا ہمیشہ یہ دل چاہتا تھا کہ میں اس جگہ کو آ کر دیکھوں اور حقیقت تو یہ ہے کہ انہوں نے جو نقشہ کھینچا اس سے کہیں زیادہ خوبصورت کام کرنا ابھی کوئی ذکر کر رہا تھا سوئٹزرلینڈ کا سوئٹزرلینڈ بھی میں جا چکا ہوں کئی دفعہ
آپ کو شاید یقین نہ آیا لیکن سوئٹزرلینڈ کی جو خوبصورتی ہے، سوئٹزرلینڈ کے جو وسائل ہیں، حقیقت یہ ہے کہ اس میں اور آپ کے علاقے میں کوئی فرق نہیں. لیکن سب افسوس یہ ہے کہ ان وسائل سے سوئٹزرلینڈ والے کہاں آگے پہنچ گئے ہیں، اور آپ کو دیکھا جائے تو آپ کتنے پیچھے ہیں. تو آگے اس کی وجہ کیا ہے، کیا کیا جائے، کس طرح سے یہ جو وسائل آپ کے پاس ہیں، یہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو جن نعمتوں سے نوازا ہے، آخر ان کا آپ استعمال کیوں نہیں کرتے، آخر اس سے آپ فائدہ کیوں نہیں اٹھاتے، آخر کمی کیا ہے آپ میں اور سوئٹزرلینڈ والوں میں. میرا استاد ہے اختر حنیف خان، آپ کے علاقے میں تو نہیں آئے لیکن گلگت اکثر آتے رہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ صرف ان کو جو کمی نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ سوئٹزرلینڈ والوں میں عقل ہے اور آپ میں اس عقل کا فقدان ہے. اور پھر اس کی ذہانت کو میں ڈال دیتا ہوں.